अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीचा के प्लेटफॉर्म पर। आज हम एक और जो है वो सिंध के मामले पर बात करेंगे। पिछले पिछले कुछ अरसे में ही ये बात नोटिस की गई है कि सिंध हुकूमत की जानिब से जो है वो जो पुलिस गर्दी है उसमें इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है। पहले कुछ वैसे तो पिछले दिनों जब खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब सुहेल आफरीदी साहब ने ऐलान किया कराची के दौरे का, और वो उससे पहले लाहौर आए, तो लाहौर में पंजाब हुकूमत की तरफ से ये खबरें आई कि उन्होंने जो है वो उनको फैसिलिटेट नहीं किया, और असम्बली में उनकी आमद के मौके पर भी कुछ बदनज़मी हुई। तो सिंध हुकूमत ने जो है वो ऐलान किया था कि हम ना सिर्फ ये कि उनका इस्तकबाल करेंगे, बल्कि जो है वो जो चीफ मिनिस्टर सिंध है वो भी उनसे मुलाकात करेंगे। और वो आए भी, और ये नज़ारे जो है वो मीडिया पे नज़र भी आए कि एक जो है वो सूबाई वज़ीर ने उनका इस्तकबाल किया, उनको सिंध की रिवायत जो है वो अजरक और टोपी पहनाई। और पहला दिन जो है वो बहुत अच्छे अच्छे चल रहा था, और ये भी खबरें आई कि जो है वो बाग़े जिना में इजाज़त भी दे दी गई है जलसा करने की। लेकिन अगला दिन जो है वो जिस दिन जलसे का था, उस दिन काफ़ी हंगामा खेज रहा, और वो पूरा जो नैरेटिव है, मतलब आम तौर पे जो तहरीक इंसाफ का ख़ास तौर पे जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ नफ़रत का और सियासी दुश्मनी का, वो उभर के सामने आ गया। और उन्होंने उस जलसे की जगह को तब्दीली मांग कर या उसको बुनियाद बनाकर उन्होंने बिल्कुल एक ऐसे हालात पैदा कर दिए कि जिसमें उन्होंने ये साबित कर दिया, कम से कम अपने सियासी हलकों के हद तक और अपने फॉलोइंग के हद तक, कि जो है वो पीपल्स पार्टी के बारे में जो तहरीक इंसाफ का जो नैरेटिव है वो बिल्कुल सही है, और जो है वो कोई फ़र्क नहीं है मुस्लिम लीग में और पीपल्स पार्टी में। जो अखबारी जो खबरें रही हैं और तज्जिया निकाल रहे हैं, उनके सामने ये भी रहा कि ये जो कुछ किया गया, तो ये ऐसा था कि जो 18 अमेंडमेंट पे जो बात चल रही है, तो पीपल्स पार्टी ने ये इस्टेब्लिशमेंट को दबाव में लाने की कोशिश की, और तहरीक इंसाफ को जो है वो फैसिलिटेट करने की कोशिश की है, और एक तरीके से एक अंडर हैंड डील करने की कोशिश की है तहरीक इंसाफ से, ताकि जो है वो हुकूमत को टफ टाइम दिया जाए। और उसके बाद से पे दर पे कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं कि जैसे ऐसा लगता है कि उस जो पॉलिसी थी, उसके ऊपर जो है वो जो 180 डिग्री की जो है वो कलाबाजी खाते हुए अब ये साबित किया जा रहा है कि हम जो है वो किसी को कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं है, किसी भी ऐसे सियासी गिरोह को जो कि जो है वो इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की पॉलिसी के ख़िलाफ़ हो। और उसमें जो है वो पहले जो है वो जो तहफ़्फ़ुज़ आइन है, जो तहरीक है, उस पे जब उनके अकाबरीन जीएम सैयद की सालगिरह पर जो है वो पहुंचे सन, तो उस मौके के ऊपर जो है वो बहुत सारे लोगों को सन जाने से रोका गया। इसी तरीके से जो है वो यहाँ पर जो है वो अ, जो जीएसएन मुआज के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से जो है वो कराची प्रेस क्लब में जो है वो जेएम सईद की सालगिरह प्रोग्राम था, वो उसको तब्दील किया गया, और उनको जो है वो उससे पहले जो है वो गिरफ्तार किया गया, खालिद जोनेजो साहब को। उससे पहले जो है वो एक सर्कुलर किया गया इंडस्ट्रियल एरिया खास तौर पे कोरंगी और लांडी में, जिसमें जो है वो सनतकारों को, जो मजदूरों और ट्रेड यूनियनों के जो है जो अपने हुकूक के लिए जो एहतजाज थे, उनसे उनसे महफूज बनाने के लिए जो है इंस्ट्रक्ट किया गया तमाम थानों को कि इसको यकीनी बनाए कि इस तरह के मुजाहरे ना हो। और उसी सिलसिले में जो है वो उसी उसी दौरान जो है वो नेशनल ट्रेड यूनियन फेडरेशन के रहनुमा इकबाल अबड़ो साहब को इसी तरह की एक फैक्ट्री के वर्कर्स के साथ यकजहती के जुर्म में जो है वो उनको गायब किया गया, उनके ऊपर दहशत गर्दी का पर्चा जो है वो बनाया गया। और ये एक हुआ कि हाई कोर्ट में उनको जो है वो उनकी बेल मंजूर कर ली गई है 3 या 4 फरवरी को।
تو یہ خوش آئند ہے کہ عدلیہ نے جو ہے وہ اس کو کنسیڈر کیا کہ یہ سب جو ہے وہ فیبریکیٹ کیا گیا، ورنہ جو دہشت گردی کے پرچے ان کی بیل جو ہے وہ اتنی جلدی ہوا نہیں کرتی۔ لیکن جو ایک حیران کن جو ہے وہ بات اور ہوئی 3 فروری کو، کہ جس میں جو ہے وہ کراچی پریس کلب میں لیفٹ پاپولر الائنس، جس میں بائیں بازو کی جو ہے وہ سیاسی پارٹیاں اور گروپس جو ہے وہ اس کے اندر موجود ہیں، ایک الائنس ہے سب کا، انہوں نے ایک آزادی اظہار رائے اور ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ ایک کانفرنس بلائی، اور اس کانفرنس میں جو ہے وہ پریس کلب کے اندر وہ کانفرنس تھی، اور اس کانفرنس میں شرکت کے لیے آنے والے نیشنل پارٹی کی نائب صدر محترمہ شاہینہ رمضان صاحبہ، نیشنل پارٹی مرکزی کمیٹی کے رکن جناب رمضان میمن صاحب، سابق جو ہے وہ جنرل سیکریٹری نیشنل پارٹی جناب ڈاکٹر حسن ناصر صاحب، کمیونسٹ پارٹی کراچی کے رہنما جناب حسین فاطمی صاحب، عوامی حقوق کے رہنما جناب فاروق قریشی صاحب، نیشنل پارٹی سندھ کے فائنانس سیکریٹری حکیم خان صاحب، سندھ کی مجلس عاملہ کے ممبر جناب انور خان صاحب، ان سب لوگوں کو جو ہے وہ پریس کلب کے جو ہے وہ گیٹ کے باہر سے جو ہے وہ پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ درخشاں تھانے جو ہے وہ منتقل کر دیا۔ اور اس میں جو ڈاکٹر حسن ناصر ہیں وہ برین ایمریج کے شکار ہیں، اور جو ہے وہ اسٹک اور کسی فرد کے سہارے ہی وہ چل سکتے ہیں، اور ایسی ویڈیوز جو ہے نا موجود ہیں جس میں تھانے پر پہنچ کے پولیس والا ان کو سہارا دے کے اندر جو ہے وہ لے کے جا رہا ہے۔ اور یہ سب اتفاق کی بات یہ کہ یہ تمام رہنما جو تھے، سیاسی رہنما جو تھے، یہ سب 60 سال سے اوپر تھے، یعنی سینئر سٹیزنز کی صف میں جو ہے نا وہ شامل تھے۔ ان سب کے ساتھ یہ کرنا، یہ جو ہے وہ خود جو ہے وہ اس بات کا وہ ہے کہ اس رویے کی جو ہے وہ توقع جو ہے وہ سندھ حکومت سے نہیں رکھی جا سکتی تھی۔ اس سے تھوڑا عرصہ پہلے ہی جو ہے وہ ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی چٹھا کے جو ہے وہ پیکا ایکٹ کے تحت جو ہے وہ گرفتاری اور سزاؤں کے خلاف جو ہے وہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، نیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن اور دیگر سول سوسائٹی آرگنائزیشن اور پولیٹیکل پارٹیز نے ایک مشترکہ مظاہرہ کراچی پریس کلب پہ رکھا تھا۔ اس موقع کے اوپر بھی جو ہے وہ اس مظاہرے کو ناکام بنانے کے لیے جو ہے وہ تمام جو چاروں طرف سے پریس کلب آنے والے راستے تھے وہ بند کر دیے گئے، اور بڑی تعداد میں لوگوں کو وہاں پہ پہنچنے سے روکا گیا۔ تو یہ سب جو کچھ بھی ہو رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ جو تحریک انصاف کے لیے جو انہوں نے استقبالیہ جو ہے وہ حکمت عملی بنائی تھی اور جو ایک کیا تھا، ایسا لگتا ہے کہ سندھ حکومت جو ہے وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو ہے کہ لائن پہ جو ہے وہ دوبارہ چلتے ہوئے ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی بھی کو بھی جو ہے وہ یہ اجازت نہیں دیں گے، اور اس عمل کو اختیار کرتے ہوئے اس نے جو بنیادی جو اس کی جمہوری، سیاسی، اخلاقی، قانونی جو روایات تھیں سندھ کی، اور جس پہ جو ہے وہ خود پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت فخر بھی ہے، اور اس کے جو ہے وہ جو اکابرین کی جو قربانیاں ہیں وہ بھی پاکستان کے تمام جو پولیٹیکل جو سیکشنز ہیں اس میں بھی سب سے زیادہ ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ اس طرح کے جو عوامل کا سامنے آنا، اس طرح کے غیر جو ہے وہ اخلاقی، غیر قانونی، غیر جمہوری جو ہے وہ رویے کا اظہار، یہ کسی طرح بھی جو ہے وہ سندھ کی جو ہے پولیٹکس اور ملک میں جو ہے وہ جمہوری، آئینی اور قانونی جو ہے وہ کے نظام کو جو ہے وہ قائم رکھنے کی جو کوششیں ہیں، ان سب کو جو ہے وہ ایک ان کے لیے کوئی ایک اچھا شگون نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ایک دھچکا ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ جو نیشنل پارٹی کے اکابرین کے ساتھ یا جو اس موقع اوپر جو سیاسی رہنماؤں کے ساتھ کیا گیا، لیفٹ پاپولر جو ہے وہ الائنس کی جو کانفرنس تھی، یا اور جو سندھی قوم پرستوں کے جو پروگرامز کے اوپر جو کیا گیا، جو
ہیومن رائٹس کمیشن کے مظاہرے کے ساتھ کیا گیا، یہ کسی طریقے سے بھی جو ہے وہ سندھ کی سیاست کے لیے اور جو ہے وہ ملک میں جو ہے وہ جمہوریت کے لیے جو ہے نا بہتر نہیں ہے۔ اس لیے جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ پیپلز پارٹی کو جو ہے نا اور سندھ حکومت کو اس کے اوپر اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، بلکہ جب وہ سرمایہ داروں کے کہنے پہ جو ہے وہ مزدوروں کے مظاہروں کو روکنے کے لیے انیشیٹو لے سکتے ہیں، تو ان کو اپنی اس ذمہ داری سے بھی جو پورا کرنے پہ غور کرنا چاہیے کہ جو مزدور قوانین ہیں ان کے اوپر عمل درآمد مکمل ہو، ٹریڈ یونین سازی کے اوپر جو قطغن ہیں اس کو جو ہے وہ دور کیا جائے، جو ای او بی آئی پینشن میں جو رجسٹریشن ہے اور جو سوشل سیکیورٹی میں رجسٹریشن ہے، جو مزدوروں کی جو قانونی تنخواہ کی ادائیگی ہے اور جو دیگر مزدور قوانین میں ان پر بھی جو ہے وہ عمل درآمد کو جو ہے وہ یقینی بنایا جائے۔ بس ہم اس پر اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں اور توقع کرتے ہیں کہ جو ہے سندھ حکومت جو ہے وہ ان ہماری جو معروضات ہیں ان کے اوپر غور کرے گی اور جو ہے وہ مستقبل میں جو ہے نا وہ اس طرح کے جو ہے وہ جو سیاسی پروگرام ہیں ان کو جو ہے وہ ڈسٹرب کرنے سے جو ہے وہ اجتناب برتے گی۔ آپ سے درخواست ہے کہ جو ہے وہ دریچہ چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آپ کی سماعت کا بہت شکریہ۔